ان کے لب رنگی کی مٹھابل تھی کہ جس نے راشد بھائی ہیں, معلوم یہ کرتے ہیں کہ قبرستان کے اندر قبر کی تصویر لا کر موبائل میں کھینچنا اور اس کو گھر میں خواتین کو لا کر دکھانا, دکھانے والے پر کیا حکم ہوگا کہ خواتین قبرستان نہیں جا سکتی لیکن وہ قبروں کی تصویر اگر فون میں لا کے ان کو دکھائی جائے, یا اپنے مردے کی قبر کی تصویر جس میں مردہ بھی دفن نہیں ہے اس کو کھینچ کر لا کر دکھایا جائے, مردہ اتارتے وقت اس کی تصویر اگر گھر میں دکھائی جائے تو اس کے کھینچنا تصویر کا جائز ہے یا نہیں جائز ہے, اور ساتھ میں اس کو دکھانے والے پر کیا حکم ہوگا. تو قبر کی تصویر, قبرستان کی تصویر کھینچنا موبائل کے اندر, یا خود پینٹنگ سے ہاتھ سے بنانا بنوانا جس کے اندر صرف قبر دکھتی ہے, کوئی جاندار نہیں نظر آتا, تو ایسی صورت یہ یعنی جائز ہے. اس کو موبائل کے اندر تصویر کو اتارا جا سکتا ہے, اس کی ویڈیو بھی بنائی جا سکتی ہے, اور اسی طرح گھر میں لا کے خاتون کو دکھانا عبرت کے لیے تاکہ وہ اس سے عبرت لیں, یا آخرت کی یاد تازہ کرنے کے لیے اگر فون من کو دی جائے قبرستان کی ویڈیو یا فوٹو, تو اس کے اندر شرن کوئی حرض والی بات یا شریعت میں پکڑ والی بات نہیں ہے, یہ جائز ہے. اسی طرح قبر کھدی ہوئی ہے اس کو تصویر کو کھینچنا کھدی ہوئی قبر کی, یہ بھی جائز ہے, یا کفن میں لپٹے ہوئے مردے یا مرحوم کی تصویر کو کھینچنا چاہے وہ پھر خاتون کو دکھائی جائے یا رکھی جائے فون میں, یہ صورتیں بھی جائز ہیں. یعنی تصویر کی جس کے اندر وہ مردہ ہی لگے اس کی تصویر بھی کھینچی جا سکتی ہے کہ وہ جاندار کی تصویر نہیں ہے. اس کے علاوہ اس میں اس چیز کا خاص خیال رکھا جائے گا کہ جب میت کو قبر کے اندر اتارتے ہوں گے ایسے وقت پہ ویڈیوگرافی فوٹو کھینچنا تو ظاہر ہے کہ لوگوں کی مذمت کا باعث بنے گا. بالفرض کسی نے دیکھ لیا ایسی فیل کرتے ہوئے قبرستان میں کہ لوگ میت کو قبر میں اتارتے ہیں کہ کوئی کیمرہ لے کے ایسے میں ویڈیو بنائے گا, تو لوگ بدگمانی اور تانہ زنی ضرور کریں گے, تو اس معاملے سے تو ضرور بچا جائے گا. اور اگر ایسا ہے کہ لوگ مان نہیں ہیں, صرف خالی قبرستان ہے کہ بندہ تنہا جا کے تصویر کھینچ لے, یا قبر خودی ابھی میت لے کر نہیں آئے اور یہ پہلے جا کے تصویر کھینچ لے, تو حرض نہیں ہے. لیکن حرض کی وہی صورت ہے کہ لوگوں کے انگلی اٹھانے سے بچیں, لوگ تانہ دیں کسی کام سے بدگمانی کریں تو اس کام سے بچیں, میت کی تصویر اس وقت نہ لی جائے. اور اگر ایسی صورت نہیں ہے تو لے سکتے ہیں, فون میں رکھ بھی سکتے ہیں اور خاتون کو بھی گھر میں دکھا سکتے ہیں خالی قبروں کے اوپر سے تصویر, تو اس میں کوئی شرعی کا بات نہیں ہے. پتھر میں حسن لالے پرنوار